खुदा यीशु मसीह के जलाली नाम में आप सबों को सलाम। ऐ मेरे अज़ीज़ो, हम खुदा के कलाम में से लूका की इंजील और उसका 10वां बाब और उसकी 30वीं आयत देखेंगे, और भाई डेविड से रिक्वेस्ट करूंगा कि वो पढ़ने में हमारी रहनुमाई करेंगे। लूका 10 बाब और उसकी 30वीं आयत। लूका की अंजील और उसका 10वां बाब और उसकी आयत नंबर 30। यहाँ पर यूं लिखा है, यीशु ने जवाब में कहा कि एक आदमी यरूशलेम से यरीहो की तरफ जा रहा था कि डाकुओं में घिर गया। उन्होंने उसके कपड़े उतार लिए और मारा भी, और अधमुआ छोड़कर चले गए। आमीन। आमीन। लिखा है कि एक शख्स जो है वो यरूशलेम से यरू की तरफ जा रहा था। मेरे अज़ीज़ो, यरूशलेम में खुदा की हजूरी है, लेकिन लिखा है कि एक शख्स जो है वो यरूशलेम से यरू की तरफ जा रहा था और रास्ते में उसे डाकू पड़ गए। मेरे अज़ीज़ो, हमें चाहिए कि हम रहें यरूशलेम में, लेकिन जब हम यरूशलेम से बाहर जाते हैं तो फिर जो है हमारे लिए प्रॉब्लम्स हैं, फिर हमारे लिए मसाइल हैं, फिर हमारे लिए परेशानियां हैं। अगर तो हम खुदा की मर्जी से दुख उठाते हैं या खुदा के लिए दुख उठाते हैं तो फिर खुदा हमारे साथ है। लेकिन लिखा है कि एक शख्स जो है वो यरूशलेम से यरू की तरफ जा रहा था। यरूशलेम से निकल के जाना मेरे अज़ीज़ो एक बड़ी खतरनाक बात है। मैं 8 साल तक यरूशलेम से निकल कर यरू में रहता रहा हूँ और मैंने बहुत सारी प्रॉब्लम्स को फेस किया है। मैं बहुत परेशान रहा हूँ, लेकिन खुदा ने मुझ पर यह फर्ज किया कि खुदा मुझे वापस यरूशलेम में ले आया। प्रेज़ द लॉर्ड। सो लिखा है कि ये शख्स जो था यरूशलेम से निकला और यरू की तरफ जा रहा था। यरू में जाने का मतलब है कि गुनाह में जाना, बदी में घिरना, अपने खुदा के हुजूर से कट ऑफ हो जाना। सो हमें चाहिए कि हम यरूशलेम में ही रहें। इब्लीस की अव्वलिन कोशिश यही है कि वो हमें यरूशलेम से किसी भी तरीके से बाहर निकाले। इब्लीस यही चाहता है, चूंकि इब्लीस के साथ अपने साथ ये हुआ। इब्लीस खुद भी खुदा के हुजूर रहने वाला फरिश्ता था, एक बेहतरीन वर्शिपर था, लेकिन घमंड के सबब से वो खुदा की हजूरी से निकाल दिया गया। चूंकि वो खुद निकल आया है, वो अब यही चाहता है कि कोई भी खुदा के हुजूर ना ठहरे, कोई भी खुदा के हुजूर ना रहे। फिर उसने यही काम किया, उसने आदम और हवा के साथ भी यही पैंतरा जो है वो उसने आजमाया और वो इसमें कामयाब हो गया। उसने हवा को कन्विंस किया कि उसने कहा कि ये फल खा लो, तुम नहीं मरोगे बल्कि तुम खुदा की मानिंद। उसने खुदा की मानिंद ने कहा कि तुम बन जाओगे तुम जब इस फल को खाओगे, और हवा आसानी उसके उस ट्रैप में आ गई और उसने वो फल खाया और लिखा उसने आदम को भी दिया। आदम ने भी कहा ठीक है मेरी बड़ी लाई खा लो। सो खुदा चाहता है कि हम उसके इन ट्रैप्स को, इन फंदों को समझें जो उसने हमारे लिए लगाए हैं। हवा बासानी उस ट्रैप के अंदर फंस गई, चूंकि जब उन्होंने ये गुनाह नहीं किया था, जब उनसे ये गुस्ताखी नहीं हुई थी, तब लिखा है कि खुदा जो है वो उनसे रफाकत रखता था, खुदा उनसे बातें करता था। इब्लीस की यही कोशिश है कि वो हमें खुदा से किसी भी तरीके से जुदा कर दे। सो उसने ऐसा ही किया। लेकिन दानियल के ताल्लुक से लिखा है कि वो दिन में 3 बार खुदा के हुजूर झुकता था, और उसके जो कमरा था, उसकी जो कोठरी थी, उसका जो है दरीचा यरूशलेम की तरफ खुलता था और वो यरूशलेम की तरफ रुख कर कर दुआ करता था। और यही जो बात उसके लिए मेरे जिदो फंदा बन गई, और लिखा है कि उसे शेरों की मांद में डाल दिया गया। चूंकि दानियल जो है वो असीर होकर यरूशलेम से निकला था, वो अपनी मर्जी से नहीं आया था। लेकिन इस शख्स के ताल्लुक से लिखा है कि ये यरूशलेम से यरू की तरफ जा रहा था, ये अपनी ही मर्जी से यरू की तरफ जा रहा था। लेकिन दानियल जो है वो असीर होकर आया था, लेकिन मेरे जीजो वो ज़हनी तौर पर यरूशलेम में ही था। उसे खुदा की हजूरी का पता था, वो जानता था कि जब खुदा की हजूरी आती है तो कैसे बड़े बड़े काम होते हैं। आमीन। और लिखा है कि उस 3 बार वो दिन में यरूशलेम की तरफ रुख कर कर दुआ करता था। सो हमें जरूरत है कि हम यरूशलेम ही में रहें, खुदा की हजूरी से जुदा ना हो। क्योंकि खुदा से जुदा अगर हम हो जाते हैं तो हम मेरे जीजो बिल्कुल बेकार है। हमारा सोर्स जो है या हमारा जोर जो है या हमारी कुव्वत जो है, हम कुछ भी नहीं, हम बेबस हैं। अगर खुदा हमारे साथ है तो फिर जदाउन 300 की
فوج کے ساتھ ایک بڑی فوج کو شکست دے دیتا ہے. سو ضرورت ہے کہ ہم یروشلم ہی میں رہیں. اور لکھا ہے کہ یہ یرو کی طرف جا رہا تھا. یرو کی طرف جانے کا مطلب ہے کہ ہم تاریکی میں جا رہے ہیں, ہم گناہ میں جا رہے ہیں, ہم اپنے جو ہے وہ گول سے ہٹ چکے ہیں, ہم اپنے نشان کو چھوڑ چکے ہیں. تو پھر لکھا ہے کہ راستے میں اسے ڈاکو پڑ گئے اور ڈاکوؤں نے اس کے کپڑے پھاڑ دیے. کپڑوں کا پھٹنا جو ہے یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے, یہ ندامت والی اور شرمندگی والی بات ہے. اگر کسی کے کپڑے پھٹے ہوں اور وہ کسی شادی میں چلا جائے تو میرا خیال ہے کہ وہ لوکنے پھرے گا, کیونکہ یہ ایک شرمندگی والی بات ہے. اور ابلیس یہی کرتا ہے کہ ابلیس ہمیں شرمندہ کرنا چاہتا ہے. میرے ساتھ ایک آیت نکالیے گا, پیدائش کی کتاب ہے, اس کا 3 باب اور اس کی 21ویں آیت. چونکہ ابلیس نے جب آدم اور حوا کو پہلے اس بات کا احساس تھا ہی نہیں, کیونکہ وہ خدا کے جلال میں کور تھے, خدا کی حضوری انہوں نے ڈھانپا ہوا تھا, ان کے ذہن و گمان میں یہ بات تھی ہی نہیں. لیکن جب آدم کو پھر خدا نے آواز دی, آدم تو کہاں ہے, تو اس نے کیا کہا, جی میں ننگا ہوں. ابلیس ہمیں ننگا کرنا چاہتا ہے, ہمیں شرمندہ کرنا چاہتا ہے, ہماری جو ہے وہ میرے عزیزو ہمیشہ تحقیر کرنا چاہتا ہے. جی بھائی پڑھیں گے پیدائش کی کتاب اور اس کا باب نمبر 3 اور آیت نمبر 21. اور خداوند خدا نے آدم اور اس کی بیوی کے واسطے چمڑے کے کرتے بنا کر ان کو پہنائے. آمین. کیونکہ جب وہ خدا کی حضوری میں تھے تو وہ خدا کے جلال سے کور تھے, خدا نے ان کو اپنے جلال سے ڈھانپا ہوا تھا, وہ خدا کے ساتھ رفاقت میں تھے, انہیں اس بات کا علم ہی نہیں تھا. لیکن جب انہوں نے وہ پھل کھایا تو خدا نے جب آدم کو آواز دی کہ آدم تو کہاں ہے, تو اس نے کہا کہ میں ننگا ہوں. چونکہ خدا محبت ہے, خدا نے اس کو اپنے ہاتھ سے بنایا تھا, وہ خدا کے ہاتھ کی کاراگری تھی, اس لیے خدا نے فوری ججمنٹ نہیں کی, خدا نے اسے نہیں چھوڑا. خدا نے کہا کہ یہ ننگا ہے تو خدا نے اس کے لیے انتظام کیا. لکھا کہ خدا نے چمڑے کے کرتے بنا کر انہیں پہنائے. خدا میرے عزیزو ہماری شرمندگی کو ڈھانپنا چاہتا ہے, خدا ہمیں شرمندہ ہونا نہیں دینا چاہتا. لیکن ابلیس کی یہی کوشش ہے کہ وہ مجھے اور آپ کو شرمندہ کرے, ہمیں رسوائیوں کا سامنا کرنا پڑے, ہم کسی کام کے نہ رہیں, ہم کسی کو منہ دکھانے کے لائق نہ رہیں. لیکن خدا ایسا نہیں چاہتا ہے. لکھا ہے کہ ڈاکوؤں نے اس کے کپڑے پھاڑ دیے اور اس کو مارا. خدا چاہتا ہے کہ ہم اس کے ساتھ رہیں, کیونکہ اگر آپ مکاشفہ کی کتاب دیکھیں تو وہاں لکھا ہے کہ تو آنکھوں میں لگانے کے لیے مجھ سے سرما لے لے, اور تو اپنی برہنگی کو ڈھانکنے کے لیے مجھ سے پوشاک لے لے. تو کہتا ہے کہ تو جو نظر آتا ہے پر تو اندھا ہے, تو خوار ہے اور تو ننگا ہے, اس لیے تو مجھ سے پوشاک لے لے. میرے عزیزو وہ ہماری پوشاک کو داغدار کرنا چاہتا ہے, ہماری پوشاک کو وہ پھاڑنا چاہتا ہے. جو تو نئی پیدائش کا تجربہ رکھتے ہیں یہ ان کے لیے تو اور خطرناک بات ہے, کیونکہ وہ اب خدا کے حضور میں آ چکے ہیں. اور جو توبہ کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے بھی ایک کال ہے کہ وہ جب خدا ان کے پاس آئیں تو پھر اپنی پوشاک کی حفاظت کریں جو خدا انہیں دیتا ہے, کیونکہ ابلیس ہمیشہ ہی داغدار کرنا چاہتا ہے بنی نوع انسان کو. سو لکھا ہے اس کے کپڑے پھاڑ دیے اور اسے مارا. خدا کا کلام بتاتا ہے کہ ابلیس جو ہے وہ شیر ببر کی طرح دھاڑتا پھرتا ہے کہ کس کو پھاڑ کھائے. ابلیس جو ہے وہ پھاڑنے والا ہے, ابلیس جو ہے وہ نقصان پہنچانے والا ہے. لیکن خدا کا کلام بتاتا ہے کہ یسوع اس لیے آیا تاکہ ہم زندگی پائیں اور کثرت کی پائیں. میرے ساتھ ایک حوالہ دیکھیے گا, نکالیے گا, یوحنا کی لکھی گئی انجیل اس کا 10واں باب اور اس کی 10ویں آیت. پریز دی لارڈ. کیونکہ ابلیس نہیں چاہتا کہ خدا کے لوگ جو ہیں وہ خدا کے ساتھ رہیں. یوحنا کی انجیل اور اس کا 10واں باب اور اس کی 10ویں آیت. چور نہیں آتا مگر چرانے اور مار ڈالنے اور ہلاک کرنے کو, میں اس لیے آیا کہ وہ زندگی پائیں اور کثرت سے پائیں. آمین. ابھی ہم نے لوکا کی انجیل میں سے پڑھا کہ جب وہ یروشلم سے یرو کی طرف آ رہا تھا تو راستے میں اسے ڈاکو پڑ گئے, اور لکھا ہے کہ چور نہیں آتا چرانے, مار ڈالنے اور ہلاک کرنے. وہ آتا ہی اس لیے ہے کہ ہمارے نقصان ہو, ہم کمزور ہوں, ہم پستیوں میں جائیں, ہم گر جائیں. وہ لکھا ہے مارنے ہلاک کرنے آتا ہے. لیکن خدا کا بیٹا یسوع اس لیے آیا تھا کہ ہم زندگی پائیں اور کثرت کی زندگی پائیں. سو میرے عزیزو ہمیں ابلیس کے ان ٹریپ سے بچنے کی ضرورت ہے. ہمیں ضرورت ہے
کہ ہم خدا کی حضوری میں رہیں, ہم یروشلم کے اندر ہی رہیں تاکہ ہم بچے رہیں. اس لیے داؤد کہتا ہے کہ میں رات کے ہر پہر سے پہلے جو ہے وہ میری آنکھ کھل جاتی ہے تاکہ تیری شریعت پر دھیان کروں. وہ 8 پہر ہوتے ہیں ایک دن کے, لیکن وہ کہتا ہے کہ رات 4 پہروں میں وہ سوتا ہے تو وہ ہر پہر کے ختم ہونے سے پہلے ہی اٹھ جاتا ہے تاکہ خدا کی شریعت پر دھیان کرے, کیونکہ وہ جانتا ہے کہ خدا کا کلام جو ہے وہی ہمیں پروٹیکٹ کر سکتا ہے, وہی ہماری ڈھال ہے, وہی ہمیں بچا سکتا ہے, اسی میں رہ کر ہم محفوظ ہیں. لکھا ہے کہ خدا کا نام جو ہے وہ محکم برج ہے اور صادق اس میں بھاگ جاتا ہے اور اس میں آرام سے رہتا ہے, صادق اس میں پناہ لیتا ہے. صادق جو ہے جب تک تو خدا کے حضور میں ہے میرے عزیزو وہ پناہ میں ہے خدا کی, وہ محفوظ ہے, وہ کسی خطرے کے نیچے نہیں ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ خدا کے ساتھ چلیں گے تو مصیبتیں نہیں آئیں گی, پریشانیاں نہیں آئیں گی, ٹپٹیشنز آپ کی زندگی میں نہیں رہیں گی, لیکن لکھا ہے کہ صادق کی مصیبتیں بہت ہیں لیکن خدا اس کو ان سب سے رہائی بخشتا ہے. خدا جو ہے چھڑا لیتا ہے. جب آپ خدا کے ساتھ ہیں تو پھر تمام مصیبتوں سے آپ بڑے احسن طریقے سے خدا آپ کو نکال لے گا, خدا آپ کو چھڑا لے گا. لیکن اگر اپنی مرضی سے کوئی یروشلم میں جاتا ہے تو پالوس کہتا ہے اگر تم نے شرارت کر کے مکے کھائے تو کیا فائدہ. اگر تو خدا کے لیے پریشانیاں ہم پر آتی ہیں تو میرے عزیزو ہم سے مبارک زیادہ کوئی ہے ہی نہیں. آمین. کیونکہ خدا جو ہے وہ راستہ بھی نکالتا ہے, خدا جو ہے وہ چھڑا بھی لیتا ہے, خدا قادر مطلق ہے, خدا جو ہے وہ پیتل کی کمانوں کو چھکا دیتا ہے, خدا قدرت کا خدا ہے. لیکن اگر ہم اپنی مرضی سے, بھائی شہزاد نے یہ مثال سنائی تھی بہت پہلے ولیم انکل کے چرچ میں کہ بندر جو ہے ایک چست جانور ہے, وہ پکڑا نہیں جاتا, لیکن شکاری کیا کرتے ہیں کہ ناریل کے اندر ہول کر کے کوئی پتھر ڈال دیتے ہیں یا شور والی چیز اس پہ ڈالتے ہیں. جب وہ اسے ہلاتا ہے تو وہ اس جستجو میں پڑ جاتا ہے کہ ویکھاں تو سی وچ ہے کی یہ, اور وہ اپنا ہاتھ اندر ڈال کر اس چیز کو گرپ کرتا ہے تو اس کا ہاتھ جو ہے وہ پھنس جاتا ہے. ابلیس بھی میرے عزیزو اگر ہمیں کوئی ویسے کہہ دینا کہ بھائی تو بندر ہے تو ہم غصہ کر دیں گے. ابلیس کہتا نہیں ہے, ابلیس بنا دینا ہے. وہ بہت سارے ٹریپس لگاتا ہے, وہ ہمیں جو ہے رنگینیاں دکھاتا ہے, وہ ہمیں کہتا کہ ایسے نہیں ایسی طرف فائدہ ہوگا, اور ہم بآسانی اس ٹریپ میں آ جاتے ہیں, ہم اس چیز کو پکڑ لیتے ہیں اور پھر جو ہے وہ ہم پر جال ڈال کر ہمیں پکڑتا ہے, ہمیں پھر ذلیل کرتا ہے, ہمیں رسوا کرتا ہے, ہماری جو ہے وہ تحقیر کرواتا ہے. لیکن ہم جو ہے اس چیز کو چھوڑتے نہیں ہیں. جب تک چھوڑیں گے نہیں تب تک ہم اس میں سے باہر آ نہیں سکتے ہیں. سو خدا چاہتا ہے کہ ہم خدا کے ساتھ رہیں, ہم خدا کے حضور میں رہیں. یوسف نے میرے عزیزو ابلیس نے ٹریپ لگایا لیکن انہوں نے ہاتھ اپنا کھلا ہی رکھا, اس نے اس پھندے کو نہیں پکڑا اور خدا نے بھی اسے عزت بخشی, اور لکھا ہے کہ وہ مصر میں دوسرے درجے کا حاکم بن گیا. آمین. جب ہمیں اس بات کی سمجھ آ جائے گی کہ ہمیں یروشلم میں ہی رہنا ہے, ہمیں یرو میں نہیں جانا. لکھا ہے کہ ڈاکوؤں نے اسے اس کے کپڑے پھاڑے اور اس سے مارا, اور ابھی ہم نے پڑھا ہے کہ ابلیس اس لیے آتا ہے کہ جو چوری کرنے آتا ہے, ہلاک کرنے آتا ہے اور مار ڈالنے آتا ہے. مکاشفہ کی کتاب میں اس کے آخری باب میں لکھا ہے کہ وہ آگ جو ہے گندکی جھیل جو ہے وہاں پر آدمی مرنے کا نہیں ہے. ابلیس ہمیں اس ہلاکت میں دھکیلنا چاہتا ہے, ہاں وہ نہیں چاہتا کہ ہم نئے یروشلم میں جائیں. وہ اس لیے آج بھی کوشاں ہے, پھندے لگاتا ہے, بلکہ انسان کو پھنسانے کی کوشش کرتا ہے, انسان کو وہ بہت ساری رنگینیاں دکھاتا ہے, بہت سے فائدے بتاتا ہے. اور خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ بہت سی راہیں ایسی ہیں جو انسان کو سیدھی معلوم ہوتی ہیں پر انتہا میں موت کی راہیں ہیں. ابلیس اینڈ والی گل نہیں دسدا اور صرف شروع کی گل دس دیندا ہے. دیکھا آپ نے اکثر لوگ آتے ہیں, وہ بہنیں آتی ہیں, سرف کے پیکٹ انہوں نے پکڑے ہوتے ہیں, جی سونا بھی نکلے گا, نہیں نکلتا نہیں ہے. وہ کہتے ہیں آپ اسے کھول لیں, بس ایک دفعہ کھولیں تو صحیح, 200-300 روپے ہی ہے نا, کوئی بات نہیں, رسک لیں, آپ دیکھیں تو صحیح, چیک تو کریں, بات کچھ بھی نہیں نکلتا. وہ کہتے ہیں جی ہم نے تو, اب آپ کی قسمت ہے. بات یہ ہے کہ ابلیس جو ہے وہ ہمیں اینڈ جو ہے وہ نہیں بتاتا, وہ صرف ہمیں شروع دکھاتا ہے کہ اس میں بہت فائدہ ہے, ایسے کر لے, اور وہ ہمیں بآسانی یروشلم سے نکال کر یریحو کی طرف لے جاتا ہے. اور ہم بھی بہت بھولے لوگ ہیں, بڑے آرام سے ہم اس کے پیچھے چل پڑتے ہیں. لوگ اکثر کہتے ہیں کہ پھر بچے جی پالنے ہوئے جی باجی, ہم نے اپنا گھر کا نظام بھی چلانا ہے, دنیا داری ہے,
खुशियां भी वेखनियां ने, गमियां भी वेखनियां ने, बहुत सारे मसाइल जो है लोग बताते हैं और कहते हैं कि हम अपने जो है वो हाथ, लेकिन खुदा के कलाम में लिखा है कि दाऊद कहता है कि पर मैंने शादी को बेकस और उसकी औलाद को टुकड़े मांगते नहीं देखा। लेकिन इब्लीस कहता है कि अगर तुम ये नहीं करोगे तो फिर तुसी टके दे नहीं रहना, ਤੁਹਾਡੀ फैमिली ਦੇ ਵਿੱਚ रिस्पेक्ट नहीं होगी, आप कुछ भी नहीं हो, आप ऐसा करो। और वो बासानी हमें अपने ट्रैप में फंसाता है। लेकिन खुदा का कलाम बताता है कि खुदा जो है वो कभी भी अपने लोगों को शर्मिंदा होने नहीं देता। खुदा अपने लोगों की इज्जत बनाता है, वो इज्जतों का पास रखता है। मेरे अज़ीज़ों, खुदा जो है वो हमसे प्यार करता है, इसलिए हमें जरूरत है कि हम यरूशलेम ही में रहें। दानियल के ताल्लुक से भी हम बात कर रहे थे कि वो 3 बार एंड क्या हुआ, वो बात जो है वो मशहूर हो गई और वो बात बादशाह तक चली गई कि ये दुआ करता है। बादशाह ने उसे शेरों की मांद में, फिर शेर खा गया दानियल ने जी? लिखा कि खुदा ने अपने फरिश्ते को भेजा और उसने शेरों का मुंह बंद कर दिया। प्रेज़ द लॉर्ड। सो हम खुदा के साथ रहकर ही महफूज हैं, खुदा के बगैर हम कुछ नहीं हैं। जब यीशु ने उन्हें कहा कि मेरा बदन जो है वो फिल हकीकत खाने की चीज है, मेरा खून जो है वो फिल हकीकत पीने की चीज है, तो उन्होंने कहा कि ये हमें कैसी तालीम देता है। और जिसने कहा अगर तुम में से कोई जाना चाहता है तो वो चला जाए। बहुत सारे चले गए, लेकिन पतरस ने कहा कि यीशु हम नहीं जाएंगे, क्योंकि जिंदगी और जिंदगी की बातें तो तेरे पास है। पतरस को इस बात का इल्म हो चुका था, वो इस भेद को पा चुका था कि यीशु ही जिंदगी देने आया है, वही जिंदगी का बम्बा है, वही सोर्स है जिंदगी की। वो इसलिए उसने कहा कि हम तो नहीं जाएंगे। लेकिन हमें इब्लीस बासानी, क्योंकि हम कलाम को जानते नहीं है, उसने जो काम आदम हवा के साथ किया था वही काम उसने यीशु के साथ भी किया। लिखा है कि वो उसको ऊंचे पर ले गया और दुनिया की सारी शान शौकत दिखाई और उससे कहा अगर तू मुझे सजदा कर दे तो ये सब कुछ तेरा। वो जानता ही नहीं था कि ये सारा कुछ बनाने वाला तो वही है जिसके सामने मैं खड़ा हूं। लेकिन मेरे जो फिर भी बात नहीं आया वो। और यीशु ने कहा कि मुझ हरे के साथ ये होता है तो तुम सूखों के साथ क्या होगा। यीशु जो मुजस्सम कलाम था, जो सब कुछ था, जब अब्राहम भी नहीं था वो तब भी था। आमीन। उसने उसको नहीं छोड़ा और वो मुझे और आपको कैसे छोड़ेगा। लेकिन रुल कुद्स जो है वो हमारा मुस्तैद मददगार है, पाक रूह हमारी मदद करता है। सिर्फ हमें उसे कहने की जरूरत है कि खुदा हमें संभाल, खुदा हमारी तमाम तर नीड्स भी पूरे करेगा, खुदा हमें इब्लीस के हमलों से भी महफूज रखेगा। सिर्फ हमें कहने की जरूरत है। हम कहते नहीं है, हम सोर्स ढूंढना शुरू कर देते हैं। असी वाकफियत लाने कि फलाने अस्पताल च साडा फलाना बंदा वाकफ है, उन्हें कहिए कि साडा काम कढ़ा दे। कई दफा जब उस शख्स को मिलने जाते हैं तो वो बंदा नहीं मिलता। लेकिन खुदा जो है वो मेरे जीजो एवरी टाइम अवेलेबल है हमारे लिए। आमीन। सिर्फ हमें उसे कहने की जरूरत है, फिर ही हम महफूज हैं। वरना इब्लीस जो है वो हमें बर्बाद करेगा, हमें मारेगा, हमारे कपड़ों को फाड़ देगा, हमें शर्मिंदा करेगा। साडा वो कख नहीं छड़ना चाहता। लेकिन खुदा जो है वो हमें महफूज रखना चाहता है। अगर खुदा हमारी फिक्र ना करता तो वो यीशु मसीह को सलीब पर जान देने ना देता। खुदा हमारी फिक्र करता है, इसलिए तो उसने अपने इकलौते को कुर्बान होने दिया ताकि मैं और आप महफूज हो जाएं। मेरी दुआ है कि हम सब जो हैं वो यरूशलेम में रहें, खुदा के साथ रहें, खुदा की हुजूरी में रहें, ताकि हम महफूज रहें। खुदा आपको बरकत दे। आमीन।